بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ موسم میں اچانک سے پیدا ہونے والی ایک اور بہت بڑی تبدیلی، بارشوں کے دو نئے سلسلوں برف باری، ژالہ باری اور دھند سردی کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے براہ مہربانی ویدر لورز چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق اس وقت ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ پنجاب سمیت ملک کے بعض میدانی علاقوں میں رات اور صبح کے اوقات میں شدید دھند کا سلسلہ جاری ہے۔ تاہم ویدر لورز، انتظار کی گھڑیاں ایک مرتبہ پھر سے ختم ہونے کو ہیں۔ محکمہ موسمیات نے بارشوں، برف باری، ژالہ باری اور گرج چمک تیز ٹھنڈی ہواؤں کے دو نئے سلسلوں سے متعلق الرٹ جاری کر دیا ہے، جس کے مطابق بارشوں، برف باری اور ژالہ باری کا پہلا سلسلہ 18 سے 20 جنوری کے دوران اور دوسرا سلسلہ 21 سے 23 جنوری کے دوران لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ سمیت کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارشوں، برف باری اور ژالہ باری کا باعث بنے گا۔ اس دوران ملک کے بعض وسطی اور مغربی بالائی شمالی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش، ژالہ باری اور شدید برف باری کا امکان بھی ہے، جبکہ بڑی خوشخبری کہ بارشوں کے نئے سلسلوں کے باعث پنجاب سمیت ملک کے بعض میدانی علاقوں میں جاری شدید دھند کی شدت میں کمی آئے گی۔ ویدر لورز نوٹ فرما لیں، بارشوں کے یہ دو سلسلے پچھلے یادگار اور تاریخی سلسلوں سے ملک گیر سلسلوں سے کچھ کمزور ہوں گے۔ کراچی سمیت صوبہ سندھ اور جنوبی پنجاب میں اس دوران اچھی بارشوں کا کوئی خاص امکان نہیں، جبکہ بلوچستان سمیت بالائی، وسطی اور شمالی علاقوں میں انشاءاللہ اچھی بارشیں اور برف باری دیکھنے کو ملے گی۔